سب دیکھنے اور سننے والوں کو محبت برا سلام. پارلیمنٹ میں کیا چل رہا ہے؟ سرتاج گل نے زبردست کلاس لی, ایسے وہاں پہ اس نے کھری کھری سنائی. آپ بھی سن لیں, اور امریکہ کے متعلق بھی ایک خبر آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان کے الیکشن کو امریکہ کس نظر سے دیکھ رہا ہے. پہلے یہ سنتے ہیں. جی, شہباز شریف کی ماں پہ, جس میں شہباز شریف کی ماں کے اوپر خواتین کو سڑکوں کے اوپر گھسیٹا جاتا ہے, ان کی چادر کھینچی جاتی ہے, ان کو پر واٹر کینن استعمال کیے جاتے ہیں, لاٹھی چارج ہوتا ہے, ان کو پر ایف آئی آر کی جاتی ہے, چادر اور چار دیواری کو پامال کیا جاتا ہے, لیکن کسی کو شرم نہیں آتی ہے, کسی کو شرم نہیں آتی ہے. اسپیکر صاحب, کہا گیا کہ جی سیاست میں سب کا حق ہے, اور اس میں لکھا ہوا ہے جی ٹالرنس ہونی چاہیے. اسپیکر صاحب, میرا سوال ہے کہ اگر میں این 185 پہ سرتاج گل وزیر ڈیرا غازی خان سے الیکشن لڑنا چاہتی ہوں, تو کیا ڈیرا غازی خان میرے لیے دھوکا ایریا تھا کہ آپ میرے پروپوزر اور سیکنڈر کو بھی اغوا کریں, آپ میرے گھر کا محاصرہ کریں, جب میں گھر سے نکلوں تو آپ میرے اوپر لاٹھی چارج کریں. پورے ڈیرا غازی خان نے دیکھا کہ پورے ڈیرا غازی خان کی جتنے بھی پولیس انفورسمنٹ تھی انتظامیہ کی ویب سائٹ کے اوپر کری تھی, اور مجھے پاکستانی چوک پہ کارڈن آف کر کے اکیلا وہاں پہ کھڑا کیا ہوا تھا. کسی کو شرم نہیں آئی ہے, کسی کو کوئی فرق نہیں وہاں پہ پڑا. جب گھر سے باہر نکلو تو کہتے ہیں کہ آپ انرسی دو. کون سا آئین قانون میں اسپیکر صاحب ہوتا ہے کہ گھر سے نکلنے کے لیے آپ کو انرسی چاہیے؟ باپ دادا نے مسجد بنوائی, نمازوں کے اوپر دروازے بند کر دیے, کیونکہ سرتاج گل کے گھر کے سامنے جو وہ مسجد ہے, وہاں پہ مارکیٹ تھی, تو مارکیٹ کے دروازے بند کر دیے. انہوں نے کہا عید اور چاند رات کے اوپر بھی یہاں پہ کوئی خرید و فروخت نہیں ہوگی, کیونکہ شاید یہ اس مارکیٹ میں یہاں پہ سرتاج گل رہتی ہے. میرے خاندان کی خواتین اسپیکر صاحب شرعی پردہ کرتی ہیں. 10-10 دفعہ میرے گھر کے اوپر جب ریڈ کیا گیا, دروازے توڑے گئے, لاتے مار کے پولیس آئی, تو وہاں کے سارے کے سارے وہ باپردہ خواتین گھر چھوڑ کے چلی گئی. تو آپ کہتے ہیں کہ آپ کو سیاست کا حق ہے. مانتے ہیں ہم بے نظیر بھٹو صاحب کی ہم عزت کرتے ہیں, کیونکہ پہلے وزیر اعظم کی خاتون, لیکن ایک دوسری بھی تو ہے نا, جب ٹک ٹاک اور وزیر اعلیٰ جو کہتی ہے خواتین میری ریڈ لائن ہے. ریڈ لائن کے بعد آپ یہاں پہ قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کی تصویر کے سامنے محترمہ فاطمہ جناح کا ذکر کرتے ہیں. شکر اسپیکر صاحب, شکر. اچھا یہ میں بتا دوں کہ وہاں پہ بیٹھی ہوئی جو خواتین ہے نون لیگ کی, وہ کچھ بکواس کر رہی تھی, کیونکہ انہیں وہاں پہ بٹھایا اس لیے جاتا کہ بکواس کرے, سچ بات جو ہے وہ نہیں سن سکتی. اور آپ سب کے علم میں ہے کہ یہ جو آج کل ہمارا سسٹم چل رہا ہے سیم وہی ہے جو جنرل یحییٰ کا ہے, جنرل رانی کا دور تھا وہی چل رہا ہے. اب یہ ٹھیک بتا رہی, وہاں پہ لوگوں کے گھروں پہ حملے ہوتے ہیں, پولیس کروا سے کرواتے, اگر پولیس سے کہ میں نے نہیں کرنا تو کہتے ہیں پھر آپ کی بیٹی کو اٹھا لو, یہ چل رہا ہے وہاں. وہ پولیس والے کہتے ہیں یار اب کیا کرے, ہمیں جانا پڑے گا, اور نہ چاہتے ہوئے بھی وہ لوگوں کے گھروں پہ حملے کرتے. یہ بڑے آ کے یہاں پہ بھاشن دیتے ہیں کامرس میں کہ نہیں جناب پاکستان ٹھیک جا رہا ہے, تو خدا کرے کبھی آپ کی بھی بہو بیٹی کے ساتھ وہ سلوک ہو جو اس طرح خواتین کے ساتھ ہوتا, تو پھر آپ کی آنکھیں کھلے, کیونکہ آپ کو اس وقت تک ہوش نہیں آنی کسی کو بھی. میں بالکل سچ کہہ رہا ہوں. یہ جو پارلیمنٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے, ایک سے ایک بڑا بے شرم, ایک سے ایک بڑا جس کی غیرت مر چکی ہے وہ وہاں پہ پہنچتا. ورنہ آپ جس پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے اور جس طریقے سے بیٹھے ہوئے اور جس طرح ووٹ لے کے آئے ہوئے, وہ امریکہ نے بھی آپ کو بتا دیا ہے. امریکن کانگریس نے بڑی جو تعداد تھی, صرف 7 لوگوں نے اس میں حصہ نہیں لیا, باقی جتنے تھے پتہ نہیں 388 ہے کتنے ہیں, انہوں نے کہا کہ پاکستان کے الیکشن ٹھیک نہیں ہوئے. کتنی بڑی چپیڑ ماری ہے, آپ نے اتنا زیادہ پیسہ ضائع کیا ہمارے جرنیلوں نے, اور بعد میں مبارکباد دی. ہم غریب ملک ہے, غریب قوم ہے, مگر کسی کو یہ خیال نہیں آیا کہ یہ الیکشن ہم نے 2 نمبر کروا کے دنیا میں بھی رسوائی قائم کی, اور یہاں پاکستان میں بھی سب کو پتا کہ کس طرح کے الیکشن ہوئے, فوج کے لوگ کس طرح لوگوں کے ساتھ سلوک کر رہے تھے, کس طرح وہاں سے وہ باکس چھین کے بھاگ رہے تھے. آپ سمجھ رہے ہیں دنیا آج پتہ نہیں پہاڑوں کے دور میں رہ رہی. اتنی بڑی جو رقم تھی الیکشن میں خرچ کی گئی, یہی تو وجہ ہمیں کوئی پیسے نہیں دیتا. ان کو پتا ہے کہ یہ بغیرت ہے, ان کو شرم نہیں ہے, ان کو قدر نہیں ہے پیسے کی. پیسے کی قدر, ایک چیز میں آپ کو بتا دوں, میں لفظ اس لیے ذرا سخت استعمال کیا ہے, کوئی باپ چھوڑ جائے نا جائیداد, مر جائے, تو اولاد وہ قدر نہیں ہوتی. اولاد خود کوئی چیز بنائے نا تو اس کی قدر ہوتی ہے. یہی حالت پاکستان کی, کسی کو کوئی قدر نہیں. پیسے قرضے مل رہے ہیں, قرضے چل رہے ہیں, قرضے سے ملک چل رہا ہے, قرضے سے سب کچھ چل رہا ہے, لیکن کسی کو شرم نہیں کہ ہم غلط کام کر رہے ہیں. اور مبارکباد دیتے ہیں الیکشن پہ, ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں. لوگ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ امریکہ کی طرف سے یہ بیان آیا یا ان کی کانگریس کی طرف سے, تو کچھ نہیں ہونا ہوتا. یہ ہے کہ یہ بھیگ نہیں ملے گی آپ کو, یہ جو خرائط ملتی ہے, جو قرضے ملتے ہیں, جس پہ آپ روز زندہ ہوتے ہیں, روز حرام کھاتے ہیں, آپ کے پیٹ میں جو دوزخ جانی ہے نا, یہ نہیں ملے گی آپ غریبوں کے پیٹ سے.
نوالہ چھین کے اپنے پیٹ میں وہ دوزخ ڈالیں گے. یہ میں ٹھیک بتا رہا ہوں؟ اسی لیے تو آپ روزانہ فائلر نان فائلر یہ بنا دو وہ بنا دو. وہ پتہ نہیں کل کوئی کہہ رہا تھا کراچی میں وہ بورنگ جو کرنی ہے کسی نے گھر میں پمپ لگانا اس پہ بھی ٹیکس لگا دو, سانس پہ بھی لگا دو, کسی نے سانس لینا تو اسی لیے لگا رہے ہیں کیونکہ ان کے پیٹ کی دوزخ اب نہیں بھرنی. یہ امریکہ کی طرف سے جو اس وقت رپورٹ سامنے آئی ہے اس کے بعد آپ حشر نشر دیکھیے ان کا. اور جو عمران خان ہے امریکہ کو یہ بھی پتا کہ وہ غلط طریقے کے ساتھ اس کو جیل میں ڈالا ہوا ہے, اس کے اوپر مقدمات پہ مقدمات بناتے رہے ہیں. اور یہ جتنا ٹولہ بیٹھا ہوا ہے یہ آپ کو جناب پاکستان پہ اگر کوئی برا وقت آ جائے یہ آپ کو نظر نہیں آنے. یہ آپ کے جرنیل جو جن کی اتنی جائیداد باہر کے ممالک میں ہے, جن کے جو سیاست دان ہیں, یہ تو آپ لوگ آندے ہیں جو جن کو نظر نہیں آتا کامرس میں لکھتے نہیں سب اچھا جا رہا ہے, کیونکہ وہ بھی اسی گیم کا حصہ ہے. وہ کیونکہ خود چور چور کی حمایت کرے گا دوسرے کی نہیں کرے. میں نہیں کہتا عمران خان کو گورنمنٹ دے دو تو ٹھیک ہو جائے گی, مگر چوروں کی حمایت کی میں بات کر رہا ہوں. بڑے لوگ لکھنا شروع کر دیتے ہیں کہ جناب آپ سنم جوید کی بڑی سائڈ لیتے یا فلاں کی لیتے, مگر ان کو یہ سمجھ نہیں ہے کہ پاکستان میں جو ظلم ہو رہا ہے کاش کبھی آپ جائیں آپ کی بہو بیٹیوں کے ساتھ وہ ظلم ہو پھر آپ کی آنکھیں کھلیں, ورنہ آپ کی آنکھیں نہیں کھلیں گی. کیونکہ شاید پھر بھی نہ کھلے کیونکہ غیرت جب مر چکی ہو پھر کوئی فرق نہیں پڑتا. وہاں میں دن دہاڑے جو کچھ ہو رہا پاکستان میں آپ سب دیکھتے. یہ پارلیمنٹ جو لوگ بیٹھے ہوئے ان کی کیا اوقات رہ گئی جب. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ امریکہ کے پاس اتنی پاور ہے چیف آف آرمی اسٹاف آپ کا کوئی چیز ہی نہیں اس کے سامنے. وہ جب چاہے فارغ ضیاء الحق پروگرام, یہ غلط فہمی میں نہ رہیں. اور کیوں یہ رپورٹ جاری کی گئی, کیوں یہ سب کچھ جاری کیا گیا, اس کی ایک وجہ میں آپ کو اور بتا دیتا ہوں. سب نے حصہ لیا, پاکستان کی امداد بند کریں گے, پاکستان کا جو ایٹمی پروگرام ہے جو بھی سسٹم ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے اتنی بوک افلاس وہاں پہ ڈال دیں گے کہ یہ لوگ مجبور ہو جائیں گے. یہ کون سی چیز, شاید پہلے ہی بیچ دیا, کون سی چیز وہاں پہ رہ گئی ہے؟ عوام بھی بیچی ہوئی انہوں نے, اگر وہ نہیں بیچا ہوگا تو وہ اب کنٹرول کر کے پھر کہیں گے جناب لو اب بتاؤ اب کہاں جانا ہے. جو کہہ رہے ہیں نا کہ پاکستان کی ترقی کو کوئی نہیں روک رہا, چیف آف آرمی اسٹاف بیان دیتا ہے یہ ترقی ہے, یہ آپ نے الیکشن کرائے پاکستان کی, اس چیز کی آپ مبارکباد دے رہے تھے, اس چیز کی آپ کا ڈی جی آئی ایس پی آر آ کے وہ بیان کر رہا. شرم نہیں ہے نا سر میں, پرابلم تو یہ ہے, سب سے بڑا تو مسئلہ یہ چل رہا وہاں. آج بھی پلاننگ بن رہی عمران خان کے اوپر اور جھوٹے کے ڈال دیے جائے, یہ بھی پتہ چلا کہ کچھ اور بھی چیزیں نکال کے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ رانا ثناء اللہ وہ جس کی آنکھیں نہیں کھل رہی, دوسرے تیسرے اسی کام میں لگے ہوئے. تو جناب جو لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان کو کچھ نہیں ہوگا, بنگلہ دیش بھی علیحدہ ہو گیا تھا, رہ ہی رہے نا وہ بھی. کل میں دیکھ رہا تھا ان کے ایئرپورٹ جا کے دیکھے, وہ یورپ کی طرح انہوں نے وہ وہاں پہ سسٹم لگا دیا, آپ پاسپورٹ اپنا اوپر رکھے ٹھک باہر, کوئی بندہ نہیں وہاں پہ بیٹھا ہوا, اپنی دیکھ لے اپنی آرام خوریاں وہاں پہ دیکھ لے کہ کیا وہاں تک آپ نے ترقی کی. کوئی ہارن ٹرین چلائی تو وہ بھی جی خرچہ پورا نہیں کر رہی, یہ کر رہی وہ کر رہی. تو جناب آپ کو بین الاقوامی طور پہ اس وقت یہ میسج مل چکا ہے کہ آپ کے الیکشن ٹھیک نہیں تھے, فارم 47 45 تماشا بنایا ہوا تھا, یہ جی ہم حافظ صاحب ہیں, یہ حافظ صاحب ہے, ایک حاجی پہلے گیا پھر حافظ آ گیا, پوری دنیا میں بدنامی پاکستان کی, ذلت اور رسوائی. اب بھیک مانگنے کے لیے جی آئی ایم ایف جو ہے وہ ہمارا بجٹ بنائے گا, جب اس کو یہ والی رپورٹ ملے گی امریکہ کی پھر وہ آپ کی طبیعت اور صاف ہو جائے گی. یہ میں بالکل ٹھیک آپ کو بتا رہا ہوں. تو جو لوگ پارلیمنٹ بیٹھے ہوئے ہیں, جو خواتین کا احترام آپ بتا رہی ہیں, ان کو کیا پتہ خواتین کا کیا احترام ہوتا ہے؟ وہ تماش بین ہے, ایک سے ایک بڑا حرام خور ہے, وہ تو حرام کی تنخواہیں لے رہے ہیں, ان کو کیا پتہ ان چیزوں کا. جڑے رہے ہمارے ساتھ, اور بھی پروگرام ہے تاکہ آپ کو جرمنی کے بارے میں کچھ معلومات دینی ہے کچھ پاکستان کے, سبسکرائب کریں.